अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, बाद औक़ात यकीन माने कि एक बड़ी अजीब व ग़रीब किस्म की कैफ़ियत मेरे ऊपर तारी हो जाती है। उसी कैफ़ियत को दूर करने के लिए मैं आज सलाद खाऊँगा, ये रोटी-शोटी मैंने नहीं खानी। चूँकि चंद एक चीज़ें जिन्होंने मुझे सोचने पर मजबूर कर दिया। रोटी खाकर नाज़रीन टेढ़ अगर निकला हुआ हो तो बंदा सोच नहीं सकता। उसके लिए ज़रूरी है कि आपकी सेहत मेंटेन हो, आपकी फ़िटनेस मेंटेन हो। रियासत ने ये फ़ैसला किया है, मेरी और आपकी रियासत ने, कि तकरीबन नाज़रीन 350 लोगों को रियासती अवार्ड दिए जाएँगे। 350 लोगों को। सवाल सिंपल सा है, ये अवार्ड्स क्यों दिए जाएंगे? मेरी और आपकी रियासत भी है, ज़ाहिर है हम भी इसके शहरी हैं, हम इसके अंदर हमारी हैसियत कोई नहीं, औकात कोई नहीं, हम कुकड़ हैं, लेकिन चलें, हमारी स्टेट है ना, हमारी रियासत, हमारा मुल्क है, तो ये जो 350 अवार्ड्स हैं ये क्यों दिए जाएंगे? 14 साफ़ियों को नाज़रीन अवार्ड दिए जाएंगे, और साफ़ियों की जो लिस्ट शुरू होती है उसमें साले ज़फ़र साहब हैं। अभी साले ज़फ़र साहब नाज़रीन कौन है? साले ज़फ़र साहब वो हैं कि जब मियां नवाज शरीफ की गवर्नमेंट गिराई गई, पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगा, तो साले ज़फ़र ने नाज़रीन पाकिस्तान के नेशनल अखबार में आकर खबर दी कि मियां नवाज शरीफ साहब के कमरे से, उनके बेडरूम से शहबाज शरीफ साहब और मियां नवाज शरीफ साहब के कमरों से टोटे मिले। टोटे आप जानते हैं, गंदी नंगी फिल्में पाकिस्तान में लोग सबसे ज्यादा देखते हैं। तो साले ज़फ़र साहब के मुताबिक इनके कमरों से जो टोटे मिले हैं उसमें देसी टोटे, चाइनीज टोटे, रशियन टोटे, अच्छा उसके बाद गोरों के टोटे, मुख्तलिफ किस्म के टोटे और अदियात मिली हैं। सीढ़ियाँ मिली हैं, सीढ़ियों के अंदर नाज़रीन सीढ़ियों में माल था। ये साले ज़फ़र साहब की खबर है कि उन सीढ़ियों में माल था, और ज़ाहिर है उस दौर में हम उतने जवान तो नहीं थे, लेकिन उस वक्त के नाज़रीन जो जवान थे वो ज़ाहिर है उन्होंने ऐसे ऐसे किया होगा कि यार बाकी चीज़ें तो चलें साइड पर करें, लेकिन ये जो टोटों वाला माल है ये किधर है? तो नाज़रीन ये साले ज़फ़र साहब की बकायदा से खबर थी। अब ज़ाहिर आप में से बहुत सारे लोग मेरी मॉरल पॉलिसिंग करेंगे और आप जायज़ भी करेंगे कि भाईजान बच्चे देखते हैं, ख़वातीन देखती हैं, ये तो कैसी बातचीत कर रहा है। तो भाईजान उस वक्त के नेशनल अखबार के अंदर साले ज़फ़र ने ये खबर दी कि भाई टोटे मिले, चाइनीज देसी टोटे। और फिर नाज़रीन आप हैरान होंगे ये बात जानकर कि 2026 में आज वो इनकी खबर, वो सुर्खियां मौजूद हैं, और 2026 में नाज़रीन सेम वही रिजीम आज साले ज़फ़र साहब को नाज़रीन मेरी रियासत का रियासती अवार्ड देने जा रही है। फिर उन्होंने एक और खबर दी थी, एक और खबर, और उस खबर के मुताबिक मियां नवाज शरीफ साहब ने कोई नाज़रीन 7 ट्रक असलहा के तकसीम किए हैं कि आप पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ, इंस्टीट्यूशंस के खिलाफ अवाम हथियार उठा लें। साले ज़फ़र साहब की खबर, 50 के करीब बंदूक को रिक्रूट किया और मुल्क भर में लोगों में असलहा बांटा है। आज वो रियासती अवार्ड ले रहे हैं, रियासती तौर पर उन्हें। अच्छा फिर एक और चीज देखें ना, चलें, ये मुझे पता है कि मेरे जो दोस्त संगी देख रहे हैं वीडियो, वो जरूर इस वक्त सोच रहे होंगे कि यार इतनी बड़ी तादाद में टोटे और ये सीरियां, ये तो खैर और बात है। अच्छा नाज़रीन उसके बाद देखें, कोई तकरीबन 250-300 लोगों को दिए जा रहे हैं, उनमें चंद शख्सियात जिनको नाज़रीन अवार्ड दिए जा रहे हैं, जिनमें मोहसिन नकवी साहब है, पाकिस्तान के वजीर दाखिला, पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर, पाकिस्तान के खजाने के मिनिस्टर, पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर इसाक डार, इससे पहले पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर। इन तीनों शख्सियात के गिर्द नाज़रीन मेरा और मुल्क घूमता है, या हमारा जो इंटरनल रियासती ढांचा है वो सारा घूमता है, एक्सटर्नल भी घूमता है। यही लोग हैं ना, वजीर दाखिला यानी इंटरनल सारे मामलात को देखने वाला, वजीर खजाना यानी मईशत को, सारी मईशत को देखने वाला, फॉरेन मिनिस्टर यानी कि बाहर के सारे मामलात को देखने वाला। चले किसी हद तक जी थोड़ा सा मार्जिन दे देते हैं इसाक डार साहब को, नो डाउट, ठीक है, इंटरनेशनली पाकिस्तान के हवाले से अच्छी सुर्खियां, अच्छी खबरें आई हैं, वेल डन, ग्रेट, जबरदस्त, डार साहब आपका भी क्रेडिट है। लेकिन नाज़रीन मुझे ये बताएंगे, मोहसिन नकवी साहब जब आकर ये कह रहे हैं कि निजाम कोलैप्स कर गया है, सिस्टम फारिग हो गया है, निजाम ही नाज़रीन फारिग हो गया है, सिस्टम धर्म तख्ता यानी सिस्टम वही सीढ़ियां और फिल्में बन गया है, साले ज़फ़र की खबर के मुताबिक टोटे बन गया है। तो फिर नाज़रीन मुझे ये समझाएं आप कि 350 लोगों को आखिर क्यों अवार्ड दिए जा रहे हैं? फिर क्यों नाज़रीन आखिर ये अवार्ड और रियासती अवार्ड नाज़रीन कौन सी कारकर्दगी है, कौन सी खिदमात हैं, आखिर इन्होंने नाज़रीन क्या किया है जिसके बाद में इन्हें इतने बड़े एजाज। अच्छा फिर ये एजाज खाली एजाज नहीं है नाज़रीन, ये सारी जिंदगी लगाकर घुमेंगे नाज़रीन, ये पाकिस्तान के अशराफिया, ये अपने नामों के साथ लिखेंगे तमगा इम्तियाज, तमगा शुजात, तमगा फलाना, तमगा ढिमकाना, ये अपने नाम के साथ लिखेंगे। इस बुनियाद पर नाज़रीन इनकी बीवियों को नौकरियां मिलेंगी, इनके हस्बैंड्स जो नालायक भी होंगे उनके लिए रास्ते खुलेंगे, इनके बच्चे नाज़रीन सारी जिंदगी तिड़िंग होकर मेरा और आपका मुंह चढ़ाएंगे, सारी जिंदगी नाज़रीन यकीन माने कि वो हमें बेइज्जत और जलील करते रहे, जिधर से गुजरा कुकड़ का अगर हमें बुलाए। हमारे फैमिली ने रियासती अवार्ड दिए हमें भाई, तमगा शुजात या पता नहीं निशान इम्तियाज वगैरह, ये मजाक नहीं है, ये शुगल नहीं है, ये रियासती अवार्ड है। यानी रियासत आपकी खिदमात के एवज में रियासत आपको आपका शुक्रिया अदा कर रही है ना, रियासत आपको ऑनर दे रही है।
ریاست اسٹیٹ اعتراف کر رہی ہے. حیران کون ہے؟ اٹس ویری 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 ناظرین سرپرائزنگ. پھر ناظرین یوٹیلیٹی کارپوریشن جو 1.5 سالوں سے بند ہے, اس کے ایم ڈی کو بھی ایوارڈ ہے. پھر میں دیکھ رہا تھا قومی اسمبلی کے جو اسپیکر ہیں ناظرین, ان کے بیٹے نے میڈیسنز کے اندر کوئی تعلیم اچھی حاصل کر, انہیں بھی ایوارڈ ہے. تارڑ صاحب کے ناظرین جو سیکرٹری ہیں انہیں بھی ایوارڈ ہے. تو ٹھیک ہی رکھو بھائی. میں ناظرین عن قریب خبر دینے والا ہوں خوفناک قسم کی, اور میں ناظرین صالح ظفر صاحب کو فالو کروں گا. میں ٹوٹوں کے حوالے سے خبریں دوں گا. میں آپ کو بتاؤں گا کہ جناب میں کہاں سے ٹوٹے ملے ہیں, اور میں بھی ناظرین آج کے بعد ایسی ہی خبریں دوں گا جھوٹی. میں فل آن جھوٹی خبریں, مجھ سے سچی خبر کی ناظرین توقع نہیں کرتی. راؤف کلاسٹر صاحب نے ایک پوائنٹ ریز کیا ہے اینڈ ویری ریلیونٹ. انہوں نے کہا کہ جناب جو ایوارڈز ہیں, ریاستی ایوارڈز ہیں, اور جو بہادری کے ایوارڈز ہیں, شجاعت کے بہادری کے ایوارڈز ہیں, وہ سارے ایوارڈز پنجاب پولیس لے اڑی. پنجاب پولیس ویل ڈن, گریٹ, جیسی بھی پولیس ہے بھائی, پولیس ہے, ایوارڈ انہیں ملنے چاہیے. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی جان سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہماری بلوچستان کی پولیس اور ہماری خیبر پختونخوا کی پولیس, خیبر پختونخوا کی پولیس, یہ جو دہشت گردی کا دہشت گردوں کو فیس کر رہی ہے, پریکٹیکلی ناظرین فیس کر رہی ہے. بی ایل اے ناظرین بھارتی پراکسی, اس کے سامنے بلوچستان کے اندر ناظرین ہماری پولیس کھڑی. خیبر پختونخوا میں ناظرین ٹی ٹی پی, اگین افغانستان, افغان طالبان, ڈی این اے, مودی کے سامنے میچ, مودی کی اولادیں ناظرین یہ لانتی ہے, ان کے وہ ٹی ٹی پی ناظرین اس کو خیبر پختونخوا کی پولیس فیس کر رہی ہے. 2026 میں بلوچستان میں 90 پولیس والے ناظرین ہمارے بہادر جوان شہید ہوئے ہیں. خیبر پختونخوا میں 2026 میں ابھی تک 116 پولیس والے شہید ہوئے ہیں. بہادری, شجاعت ناظرین, میڈل ادھر نہیں گئے, ادھر آئے. کلاسرا صاحب یہ کہتے ہیں کہ پنجاب میں چونکہ سفارش کام کر رہی ہے, پسند آ جاتے ہیں نا, پولیس پسند آ جاتی ہے, تو انہیں ناظرین ریاستی ایوارڈ مل رہے ہیں, لیکن ادھر خیبر پختونخوا بلوچستان کے اندر نہیں مل رہے. لیکن میں ناظرین, میں آپ کو بتا رہا ہوں, مجھے طریقہ پتہ چل گیا جی, اور میں طریقہ سمجھ گیا ہوں. آج کے بعد میں انشاءاللہ ناظرین, بس آپ دیکھیے گا کیسے کیسی حیران کن چیزیں آپ کے لیے مال لے کر آؤں گا میں, اور یو ول انجوائے دس. اس کے بعد ناظرین ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے میسولی, 14 اگست کے حوالے سے ناظرین پریڈ ہوئی. ویل ڈن, پریڈ ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ پاکستان کو ناظرین ترقی دے, یہ ملک آگے بڑھے, اور انشاءاللہ یہ آگے بڑھے گا. یہ ایک نارمل ڈیموکریٹک اسٹیٹ کے طور پر فنکشن تو کرے گا. اس پریڈ میں ناظرین ایک ویڈیو آتی ہے جہاں پر جو چیئرمین سی ڈی اے ہیں وہ اور آئی جی اسلام آباد ناظرین بگی میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور بگی کے آگے ناظرین گھوڑے چل رہے ہیں ٹک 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 کرتے ہوئے. اوپر ایک بندہ ناظرین پیچھے کھڑا ہے, اس نے وہ ٹوپی اٹھائی, وہ چھتری اٹھائی ہوئی ہے, چھاتا اٹھایا اس نے ایسے کر کے, اور یہ بگی میں بیٹھ کر جا رہے ہیں. جو اناؤنسمنٹ کرنے والے وہ آواز دے کر کہتے ہیں کہ جناب چیئرمین سی ڈی اے اور آئی جی اسلام آباد آگے ہیں. ایک بندے نے بھی ایسے بھی نہیں کیا, تالی تو نہیں بجائی. لیکن ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کل ایک کالم لکھا گیا تھا منصور علی شاہ صاحب کی جانب سے ڈان اخبار میں کہ بھائی انفنشڈ انڈیپینڈنس ہے, انفنشڈ انڈیپینڈنس. اس کالم میں یہ لکھا گیا تھا کہ ہمارا ابھی تک کولونیل مائنڈ سیٹ ہے. کولونیل مائنڈ سیٹ کا مطلب کیا ہے بھائی؟ ہم جس کی کالونی تھے برطانیہ کی, ہمارے اوپر جو رول کرتے تھے, برطانیہ کی جو تھی ایلیٹ اس وقت ہمیں رول کرتی تھی, ہم اس مائنڈ سیٹ سے نہیں نکلے. تو پھر ناظرین آخر یہ بگی, گھوڑے, اور یہ ناظرین یہ کیا ہے؟ یہ کیوں ہو رہا ہے اس ملک میں ناظرین؟ یہ کیوں ہو رہا ہے؟ نظام اگر سسٹم کولیپس کر گیا تو یہ 350 ایوارڈ ناظرین کس لیے دیے جا رہے ہیں؟ اور پھر یہ میں اس کو ختم کر دوں, یہ ایوارڈز کی مد میں ناظرین کو 12-15 لاکھ روپیہ بھی دیا جاتا ہے. یہ کیش اماؤنٹ بھی آپ کو دی جاتی ہے. وی آئی پی لاؤنج آپ استعمال کر سکتے ہیں, آپ ہتھیار لے سکتے ہیں, ویپن لے سکتے ہیں, ہر طرح کی آسانی. اور ویسے بھی ناظرین جب آپ نے یہاں پر میڈل لٹکایا ہوا ہو تو پھر تو پاکستان میں ناظرین آپ یور دا کنگ. تو ناظرین بگی میں جا رہے ہیں, بھائی بگی میں کیوں جا رہے ہیں؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ 2026 واٹس ہیپننگ بھائی؟ ہم 26 میں 60% اس ملک کے نوجوان ہیں, یوتھ ہیں, جو انٹرنیٹ چاہ رہے ہیں, جو گلوبل ایکسس چاہ رہے ہیں, جو نوکریاں چاہ رہے ہیں, جو جاب چاہ رہے ہیں, جو ناظرین وہ جو بومرز یا پرانے زمانے کے, وہ جو ہمارے پرانے ناظرین بابے ہیں, بڈھے ہیں سارے, انہیں ریسٹ دینا چاہ رہے ہیں. بھائی پوتے پوتیوں کے ساتھ بیٹھو, روٹیاں شٹیاں کھاؤ, انہیں جھوٹی سچی کہانیاں سناؤ, ملک کو, نوجوانوں کو لیڈ کرنے دو, رول کرنے دو, انہیں گفتگو بات چیت کرنے دو. 1990 کی جھوٹی خبریں دینے والا ناظرین ایک صافی, پروپیگنڈا کرنے والا اس وقت کا پروپیگنڈسٹ 2026 میں کیسے ہیرو ہو سکتا ہے؟ پتہ نہیں, میں بھی ہو سکتا ہے میں غلط ہوں گا جی, میری طرف سے معذرت ہے جی, شاید میں ہی غلط ہوں. ڈان اخبار یہ لکھ رہا ہے ناظرین کہ فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ بھائی جان جو سندھ میں ناظرین خاص طور پر کراچی ہے اور جو گوادر ہے, ان کی جو بنیادی طور پر جو ایڈمنسٹریٹو معاملات ہیں وہ وفاق کے پاس ہوں گے, اور باقی سندھ کو اسی طرح سے رہنے دیا جائے گا. جو بلوچستان ہے اس کے 2 پروونسز بلوچستان میں بنائے جائیں گے. پھر خیبر پختونخوا میں بھی ناظرین 2 پروونسز بنائے جائیں گے, اور پنجاب میں ناظرین 3 پروونسز بنیں گے. یہ فیصلہ ہوا ہے. دیکھیں, وی نیڈ اے چینج, وی نیڈ کہ سسٹم
کو ریوزٹ کیا جائے, سسٹم کو ری ایسس کیا جائے, سسٹم کو ری انالائز کیا جائے, ایک ماڈرن اکانومی کو سامنے رکھتے ہوئے ناظرین واقعتاً ہمیں سسٹم کے اندر, نظام کے اندر ہمیں ایک چینج کی ضرورت ہے, اور یہ چینج لازمی ہونی چاہیے. جب تک یہ نہیں ہوگی تو بہت مشکل ہے کہ چیزیں آگے بڑھیں. ناظرین اس کے بعد شہباز رانا صاحب ایک خبر دیتے ہیں, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان پر ناظرین 100 کھرب روپے قرضہ ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ پہلی دفعہ 100 کھرب تک پہنچا ہے. اب اس کے اوپر ناظرین جو ہم نے سود دینا ہے وہ 12 کھرب روپے الگ سے سود دینا ہے خالی. یہ قرضہ کس نے لیا, یہ قرضہ کدھر گیا, nobody knows nothing. منیر فاروق صاحب کہہ رہے ہیں کہ 2029 تک کی پلاننگ اس وقت موجود ہے, منصوبہ بن چکا ہے کہ بھائی 2029 تک ملک اسی طرح سے چلے گا, بہترین طریقے سے چلے گا اور ملک کو آگے لے جایا جائے گا. اللہ کرے نا پاکستان بہتر ہو, 2029 کیا, ہم تو انشاءاللہ تعالی 2090 تک انشاءاللہ زندہ رہیں گے, اللہ کرے ملک ٹھیک ہو. محمد مالک صاحب نے نہیں, بلکہ میں آپ کے سامنے ایک خبر رکھتا ہوں, یہ آج کی خبر ہے, حامد میر صاحب نے بھی اسے شیئر کیا ہوا ہے. پاکستان میں جو فیصلہ یہ کیا گیا حکومت کی جانب سے کہ جو پیٹرولیم ڈیلرز ہیں ان کے مارجن میں ناظرین 1.34 روپے سے بڑھا کر 9.98 روپے فی لیٹر ناظرین ان کے مارجن میں اضافہ کر دیا, ان کے پروفٹ کے مارجن میں ناظرین تقریباً 9 روپے کا ناظرین اضافہ کر دیا گیا ہے. پاکستان کے عوام کے لیے, جنرل پبلک کے لیے ریلیف کوئی بھی نہیں ہے, کہیں پر بھی عوام کے لیے ریلیف کے حوالے سے ناظرین آج تک میں نے ابھی کوئی خبر نہیں دی. خیال رکھیے گا, بہرحال اپڈیٹ کریں گے جی. اللہ حافظ.